अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ पलवशा महमूद। और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। सबसे पहले खबर यह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ अमन मुआहदे को हतमी और दस्तखत शुदा करार दे दिया। कहा कि ये डील मुकम्मल तौर पर तय पा चुकी है। उन्होंने ये भी कहा कि ट्रंप ने ये वाज़ेह भी किया कि आबनाए होर्मुज़ जुम्मे तक मुकम्मल तौर पर खोल दिया जाएगा। मुआहदे के बाद सूरत हाल बेहतर हो रही है। आलमी मंडी में तेल की कीमतें तेज़ी से कम हो रही है। स्टॉक मार्केट में भी नुमाया बेहतरी देखी जा रही है। अमरीकी सदर का कहना था कि सबसे अहम पेशरफ्त ये है, ईरान अब जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकेगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने अमन मुआहदे को काबिल फ़ख्र करार दे दिया। कहा कि मुसव्वदे में कुछ मामूली इख्तलाफात मौजूद हैं, लेकिन मजमूई तौर पर ये ईरान की कामयाबी है। मुआहदे पर इजराइल का रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करता है कि ईरान इस जंग का फातिह है। उन्होंने कहा कि मुफाहमती याददाश्त पर तफसीली मुशावरत की गई, जिसमें पासदाराना इनकलाब के अरकान की अक्सरियत ने इसकी हिमायत की है। मुफाहमती याददाश्त पर रहनुमाई के लिए रहबर मुअज़्ज़म ख़ामनई के शुक्रगुज़ार हैं। अमरीका और ईरान में मुफाहमती याददाश्त पर इतवार को इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत हो चुके। ईरान से जंग के खात्मे के मुआहदे का मतन रवा हफ्ते जारी किया जाएगा। अमरीकी नायब सदर JD वेंस का अमरीकी TV को इंटरव्यू। कहा कि ईरान से मुतालिक मामलात में अभी कई तफसीलात तय होना बाकी हैं। मुआहदे पर अमल दरामद की तस्दीक का अमल 2 मराहिल पर मुश्तमिल होगा। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि आबनाए होर्मुज़ तवील मुद्दत तक बगैर किसी रुकावट के खुली रहेगी और इसे टोल फ्री रहने की तवक्को है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ कहते हैं कि बैरूनी दबाव और मुखालिफन की कोशिशों के बावजूद ईरान ने तारीखी मज़ाहमत का मुजाहरा किया। अपनी मुसल्लह अफवाज की बहादुरी के बायस मजबूत पोजीशन हासिल की। ईरान को झुकाने और कमज़ोर करने की कोशिशें नाकाम हो चुकी। मुल्क हतमी फतह की जानिब बढ़ रहा है। बाकिर कालिबाफ ने अपने बयान में कहा कि ईरान अपने मौक़िफ़ पर कायम है और कौमी यकजहती के साथ आगे बढ़ते हुए आखिरकार कामयाबी हासिल करेगा। वज़ीर आज़म ने अमरीका ईरान मुआहिदा आलमी अमन के लिए संगे मील करार दे दिया। कौमी असम्बली इजलास से खिताब में कहा कि जंग के बाद अमन का सूरज तुलू हो गया। शहबाज शरीफ ने कहा, मुश्किल हालात में दानिश सब्र का मुजाहरा करने वाले मुज़ाकराती टीम भी मुबारकबाद के मुस्तहिक है। मामला फहमी से काम लेने पर सदर ट्रंप और सदर मसूद पेज़ेश्कियान को सराहा जाना चाहिए। इस अजीम कामयाबी पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर सरबजद सजूद हैं। वज़ीर आज़म ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को खिराज तहसीन भी पेश किया। असासों की बहाली, जंग में नुकसानात का मुआवजा भी बातचीत का हिस्सा है। मुआहदे पर पहुंचने का मतलब ये नहीं कि हमने अपने नुकसानात को भुला दिया। लबनान की खुद मुख्तारी और सिक्योरिटी के बगैर कोई मुआहिदा आगे नहीं बढ़ सकता। तर्जमान वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि अमरीकी और सहूनी हुकूमत की मुसल्लत करदा जंग का मुआवजा तलब करना हमारा हक है। अमरीका अपने वादों को पूरा करने के लिए मुनासिब इक़दाम करे। जुम्मे को जनीवा में दस्तखत होंगे। इजराइल के वज़ीर बराए कौमी सलामती ने अमरीका ईरान मुआहदे को मुस्तरद कर दिया। आपको बता रहे हैं, इतमार बिन गोएट ने कहा है कि मुआहदा इजराइल पर लागू नहीं होता। इजराइल इस मुआहदे का फरीक नहीं। इजरायली वज़ीर ने दावा किया कि ख़ित्ते में इजराइल के लिए ख़तरात अब भी बरकरार हैं। उन्होंने अपनी हुकूमत से हिज़्बुल्लाह के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करने का भी मुतालबा कर दिया। इजराइल ने लबनान, शाम और गाज़ा में कायम सिक्योरिटी जोन से ना निकलने का ऐलान कर दिया। इजरायली वज़ीर दिफा का कहना था कि इजरायली फ़ौज लबनान, शाम और गाज़ा में कायम सिक्योरिटी जोन में मौजूद रहेगी। इजराइल ने पॉलिसी से अमरीका को आगाह कर दिया। दबाव के बावजूद जनूबी लबनान से फ़ौज का इनखला नहीं करेंगे। अगर ईरान इजराइल पर हमला करता है तो जवाबी कार्रवाई ज़रूर करेंगे। लबनान में हिज़्बुल्लाह ने मुआहदे के हवाले से मशरूत आमादगी का इजहार कर दिया। हिज़्बुल्लाह के मुताबिक अगर इजराइल मुआहदे का एहतराम करे तो वो भी कोई कार्रवाई नहीं करेगी। जंगबंदी से मुतालिक हिज़्बुल्लाह का मौक़िफ़ इस शर्त पर मबनी है कि इजराइल भी इस पर मुकम्मल अमल करे। अरब मीडिया के मुताबिक हिज़्बुल्लाह के एक अहदेदार ने कहा कि ईरान और अमरीका के दरमियान मुआहदे के ऐलान के बाद हिज़्बुल्लाह की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की गई। इजराइल की जुनूनी जारहियत किसी तौर कम होने में नहीं आ रही। काबिज़ फ़ौज ने गज़ा के इलाके शेख रिजवान में रिहायशी इमारत को निशाना बनाया। हमले में बच्चे समेत मज़ीद 2 फ़लस्तीनी शहीद और मुतादिद अफराद ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया गया, जिनमें बास की हालत तशवीशनाक है। इमदादी कारकुनों के मुताबिक शहादतों में भी इजाफे का खदशा है।
امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدے کے بعد یورپی ممالک نے بھی ایران پر عائد پابندیوں میں نرمی کے لیے مشروط آمادگی ظاہر کر دی۔ برطانیہ، فرانس، جرمنی اور اٹلی نے کہا کہ پابندیاں مرحلہ وار ختم کرنے پر غور کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب قطر اور اقوام متحدہ نے بھی اس پیش رفت کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے خطے میں امن کی جانب اہم قدم قرار دیا ہے۔ امریکہ اور ایران مذاکرات کے اثرات، یورپ بھی ایران سے پابندیاں اٹھانے پر تیار ہے، قطر اور اقوام متحدہ کا خیر مقدم۔ امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدے کے بعد عالمی سطح پر سفارتی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی۔ یورپی ممالک برطانیہ، فرانس، جرمنی اور اٹلی نے ایران پر عائد پابندیوں میں نرمی کے لیے مشروط آمادگی ظاہر کر دی۔ ایران اپنے جوہری پروگرام پر قابل تصدیق اور واضح اقدامات کرتا ہے تو پابندیوں کے خاتمے پر غور کیا جا سکتا ہے۔ بیان میں لبنان کی خود مختاری اور استحکام کی مکمل حمایت کا بھی اعادہ کیا گیا۔ دوسری جانب قطر کے وزیر اعظم نے معاہدے کا خیر مقدم کیا۔ انہوں نے تمام فریقین خصوصاً پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ امید ظاہر کی کہ آئندہ مذاکرات میں بھی تمام فریقین کو تعمیری جذبے کے ساتھ شریک ہوں گے۔ ادھر اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوترس نے بھی معاہدے کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے تنازع کے پرامن حل کی جانب اہم قدم قرار دیا۔ یہ پیش رفت خطے میں استحکام اور امن کے نئے امکانات پیدا کر رہی ہے۔ ہدایات ہیں کہ جیسے جیسے قیمتوں میں کمی آئے گی عوام کو ریلیف دیا جائے گا۔ بول نیوز کے پروگرام بول رپورٹس ود بطول راجپوت میں انہوں نے واضح کیا کہ عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی واقع ہوئی ہے۔ حکومت کا موقف واضح ہے کہ جو کمی عالمی منڈی میں ہوگی اس کا فائدہ عوام کو جائے گا۔ مکمل پروگرام آج رات 10 بجے نشر کیا جائے گا۔ سوال یہ کہ کیا 200 لیٹر فی لیٹر پیٹرول ہو جائے گا؟ پچھلے 3 ہفتوں سے متواتر پیٹرول اور ڈیزل کی پرائسز نیچے جا رہی ہیں، تو پرائم منسٹر ہیز بین ویری کلیئر کہ جیسے جیسے یہ قیمتیں کم آتی جائیں گی ہم اس کا جو پورا جو وی ول ناٹ ریٹین اینی تھنگ، یہ بالکل پاس آن ہوتی جائیں گی، اور پچھلے 3 ہفتے سے متواتر جاری۔ آج جو ہوا ہے دیٹس اے ویری لارج ریڈکشن، جو آج برینٹ بھی گیا ہے، باقی بھی پرائسز گئی ہیں۔ وی آر ویری کلیئر کہ جو بھی اس میں سے بچت ہوگی وہ انشاءاللہ پاس ہوگی۔ ایف بی آر کی جانب سے طارق روڈ کراچی پر جیولرز کی دکانوں پر چھاپوں کے خلاف سناروں نے احتجاجاً مارکیٹ بند کر دی۔ آل پاکستان جیولرز مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے رہنما قاسم شکارپوری کہتے ہیں دکانوں میں پوائنٹ آف سیل مشینوں کی تنصیب اور سیکشن 17A کے تحت ایف بی آر نمائندوں کے بیٹھنے کی اجازت کسی صورت قبول نہیں کی جائے گی۔ چھاپے نہ رکے تو پورے ملک میں سناروں کی دکانیں اور مارکیٹیں مکمل طور پر بند کر دی جائیں گی۔ جیسا کہ آپ کو ویسے ہی پتہ ہے کہ ہماری ایف بی آر چیئرمین سے اور ممبر زبیر بلال سے مذاکرات چل ہی رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم ان کا بڑا ساتھ دے رہے ہیں، ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، ان کو زیادہ سے زیادہ ٹیکس دے رہے ہیں، اور ہم ٹیکس دینا بھی چاہ رہے ہیں۔ ایسا نہیں کہ ہم ٹیکس نہیں دے رہے ہیں، پہلے بھی ٹیکس دیتے تھے اور اب بھی دے رہے ہیں، اور بلکہ اب تو بڑھا کے ٹیکس دیا ہم نے۔ اس کے باوجود یہ لمبی ڈیمانڈیں کر رہے ہیں، 2.5 کروڑ دے دو، 3 کروڑ دے دو، 20 کروڑ جمع کرا دو جون تک۔ کیا تماشا لگایا ہوا ان لوگوں نے؟ عالمی اور مقامی مارکیٹس میں سونے کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے۔ فی تولہ سونا 10,800 روپے اضافے کے بعد 4,55,136 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت 9,720 روپے اضافے سے 3,89,600 روپے ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت $108 اضافے سے $4,372 فی اونس ہو گئی۔ چکوال میں پاکستانی نژاد 9 سالہ آسٹریلوی بچی ہانیہ کے قتل کا مقدمہ نامزد اہلکار شجاع مغل کے خلاف درج کر لیا گیا، جس میں قتل کی دفعہ 302 شامل کی گئی ہے۔ تفتیشی ٹیم نے بے نظیر بھٹو اسپتال میں زخمی والد کا بیان قلم بند کر لیا ہے۔ پنجاب میں سی سی ڈی پولیس شہریوں کی محافظ کے بجائے قاتل بن گئی۔ چکوال میں پاکستانی نژاد 9 سالہ آسٹریلوی شہری ہانیہ کا قتل، پولیس نے مقدمے میں نامزد اہلکار شجاع مغل کے خلاف قتل کی دفعہ 302 شامل کر لی۔ ملزم کے قبضے سے فائرنگ میں استعمال کی جانے والی رائفل بھی برآمد کی گئی۔ ملزم کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل منتقل کر دیا گیا۔ تفتیشی ٹیم نے بچی کے زخمی والد کا بیان بھی قلم بند کر لیا۔ بیان تفتیشی ٹیم نے بے نظیر بھٹو اسپتال میں قلم بند کیا۔ اہلکار کا سی سی ڈی تھانے میں حاضری ریکارڈ بھی چیک کیا گیا۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم اینتھونی البنیز نے پاکستان سے مطالبہ کیا کہ آسٹریلوی نژاد 9 سالہ بچی ہانیہ احمد کے قتل کی شفاف اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کی جائیں۔
کینبرا میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ واقعے کا مکمل جائزہ لیا جانا چاہیے تاکہ حقائق سامنے آ سکیں اور متاثرہ خاندان کو انصاف مل سکے۔ انہوں نے زور دیا کہ آسٹریلیا توقع کرتا ہے تحقیقات شفاف اور درست طریقے سے کی جائیں گی۔ 10 جون کو چکوال میں ہانیہ احمد اپنے خاندان کے ساتھ ڈکیتی کی واردات کا شکار ہوئی۔ پولیس کے مطابق مبینہ ڈاکوؤں اور اہلکاروں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں ایک پولیس اہلکار کی غلط فہمی کے باعث فائرنگ ہوئی، جس سے بچی موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی۔ کراچی کی تاریخ کی بڑی ڈکیتی منصوبہ بندی کا نتیجہ نکلی۔ واردات کا ماسٹر مائنڈ چیف کریو واجد نکلا۔ مرکزی ملزم ساتھیوں سمیت فرار ہے۔ پولیس نے مشتبہ ڈرائیور اور 2 گارڈز کو حراست میں لے لیا۔ جائے واردات کی جیو فینسنگ اور کال ڈیٹا ریکارڈ حاصل کر لیا گیا۔ کراچی کے بڑے ڈکیتی کیس میں اہم پیش رفت، سینٹرل پولیس نے کیش وین کا ڈرائیور اور 2 گارڈز حراست میں لے لیے۔ ڈکیتی میں اندرونی سہولت کاری کے شواہد سامنے آ گئے۔ واردات کا ماسٹر مائنڈ چیف کرو واجد نکلا۔ پولیس کے مطابق چیف کرو واجد نے ڈکیتی کی مکمل منصوبہ بندی کی۔ رقم کیش وین سے ڈبل کیبن گاڑی میں منتقل کروائی گئی۔ ڈبل کیبن میں سوار 4 ملزمان چیف کرو سے رابطے میں تھے۔ رقم لے جانے والی گاڑی طارق روڈ کے دفتر سے روانہ ہوئی، جسے SOPs کی خلاف ورزی کرتے ہوئے واٹر پمپ کے قریب روکا گیا۔ لوٹی گئی رقم تاحال برآمد نہیں ہو سکی۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے اور تحقیقات جاری ہیں۔ پنجاب کے شہر تلنگانگ میں بس اور موٹر سائیکل کے درمیان تصادم کے نتیجے میں 3 افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق جاں بحق ہونے والوں میں 44 سالہ فخر عباس، 21 سالہ عبدالاحد اور 40 سالہ واجد حسین شامل ہیں۔ لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ سانحہ بلدیہ کو 14 برس بیت گئے۔ متاثرین آج بھی اپنے پیاروں کو یاد کر کے خون کے آنسو بہاتے ہیں۔ ایک ماں جس نے اپنا بیٹا کھویا، وہ 14 سال سے نم آنکھوں کے ساتھ جی رہی ہیں۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ میرے بیٹے کی ڈیڈ باڈی مجھے 2 مہینے بعد ملی ہے DNA سے۔ اس کا یہ اوپر والا حصہ بھی نہیں تھا، یہ نیچے والے پاؤں بھی نہیں تھے۔ اس وقت ہماری کیا حالت تھی، ہماری آنکھوں کے سامنے رہتا ہے وہ منظر، ہم کبھی بھی نہیں بھول سکتے۔ بس ہم لوگ نام کے زندہ ہیں دنیا میں، ہم لوگ تو پہلے مرے ہوئے تھے، اب ایسا فیصلہ کر کے کیوں دوبارہ مارا جا رہا ہے ہم لوگوں کو؟ کیا ہمارے بچے مزدور تھے، مزدوروں سے یہ پاکستان چل رہا ہے، یہ مزدوروں کی محنت ہے جو سب کچھ چل رہا ہے۔ اس لیے ہمیں انصاف نہیں مل رہا کہ ہم لوگ کمزور ہیں، ہم لوگ مزدور ہیں، ہمیں انصاف چاہیے۔ میں بیوہ ہو گئی ہوں، میرے شوہر کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے، میرا سب سے بڑا بیٹا تھا وہ جس کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ میرے 2 بچے بہت بیٹے چھوٹے چھوٹے تھے جو اب بڑے ہوئے ہیں۔ محرم الحرام کے موقع پر واٹر کارپوریشن کا عملہ اور اس کی بے بسی برقرار ہے۔ کراچی کے علاقے گلبرگ انچولی میں افسوسناک صورتحال ہے، جہاں ٹاؤن انتظامیہ کی جانب سے کروڑوں روپے کی لاگت سے سڑک کی تعمیر کا کام تقریباً مکمل تھا۔ این روڈ کارپیٹنگ کے وقت واٹر کارپوریشن کے عملے نے ایگزیکٹو انجینئر اور سپرنٹینڈنگ انجینئر کی ہدایت پر ٹاؤن انتظامیہ کے علم میں لائے بغیر کھدائی شروع کر دی۔ ٹاؤن انتظامیہ نے شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ واٹر کارپوریشن کی جانب سے سڑکوں کی تعمیر اور ترقیاتی کاموں میں مسلسل عدم تعاون کا رویہ برقرار ہے۔ آزاد کشمیر میں مہاجرین کی نشستوں کے خاتمے کا مطالبہ کشمیریوں کو تقسیم کرنے کے مترادف ہے۔ چیئرمین ہیومن رائٹس کونسل فار کشمیر ڈاکٹر نذیر گیلانی کہتے ہیں کہ مظاہرین کی نشستوں کے بغیر آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی مکمل نہیں ہو سکتی۔ دنیا بھر میں مقیم کشمیریوں کے حقوق کو کوئی منسوخ نہیں کر سکتا۔ کالعدم جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی پرتشدد کارروائیوں کے نتیجے میں آزاد کشمیر میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے 4 اہلکار شہید اور 89 زخمی ہو گئے۔ آزاد کشمیر میں امن و امان کی صورتحال پر انسپیکٹر جنرل پولیس کے ترجمان نے بیان جاری کر دیا۔ فورسز نے دن رات محنت کر کے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو کامیابی سے بحال کر دیا۔ شرپسندوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 6 سے 14 جون کے دوران 81 مقدمات درج کر کے 425 افراد کو گرفتار کر لیا گیا، جن کے قبضے سے 15 خودکار ہتھیار، واکی ٹاکی سیٹ اور حساس دستاویزات برآمد ہوئی ہیں۔ کالعدم کمیٹی کے 400 سے زائد ارکان کو 4تھ شیڈول پر ڈال دیا گیا ہے۔ اس وقت میرپور، پونچھ، مظفر آباد اور نیلم سمیت تمام اضلاع میں حالات مکمل طور پر پرامن، کاروباری زندگی بحال اور شاہراہیں ٹریفک کے لیے کھلی ہیں۔ فیفا فٹ بال ورلڈ کپ میں اسپین اور کیپ ورڈے کا میچ برابر رہا۔ دونوں ٹیمیں ایک بار بھی نیٹ میں بال نہ پہنچا سکیں۔ مارکے کے دوران دونوں ٹیموں نے گول کر کے متعدد مواقع ضائع کیے۔
के वर्ल्ड कप में सिर्फ एक मैच के बाद ही ट्यूनिस ने अपने हेड कोच साबरी लिमोशी को ओहदे से हटा दिया। 54 साला कोच की पोजीशन उस वक्त ख़तरे में पड़ गई थी जब टीम को अपने इफ्तिताही मैच में स्वीडन के हाथों 5-1 के बाद भारी शिकस्त का सामना करना पड़ा था। ट्यूनिस फुटबॉल फेडरेशन के जारी करदा बयान के मुताबिक कोच को हटाने का फैसला बाहमी मुशावरत से किया गया। सुबह 6 बजे का वक्त 2000 साल पुराना थिएटर, हज़ारों फुटबॉल सपोर्टर्स का साथ, साहिल पर फुटबॉल मैच देखने का मौका। सनसनीखेज मैचेस के लिए इससे बेहतर माहौल क्या हो सकता है। तुर्की के फैंस ने पूरे एहतमाम से अपनी टीम का मैच देखा। जनूबी कोरिया के फुटबॉल फैंस ने अपना वादा पूरा कर दिया। 2026 के फीफा वर्ल्ड कप में जनूबी कोरिया के शायकीन ने फ़लस्तीनी परचम उठाकर मजलूम फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती किया। जनूबी कोरिया के फुटबॉल शायकीन ने मेगा इवेंट के क्वालिफायर के दौरान नारा लगाया था कि हम फ़लस्तीन को वर्ल्ड कप में अपने साथ लेकर जाएंगे। दुनिया भर में अपने अखलाक, तहजीब और डिसिप्लिन के लिए मशहूर जापानी अवाम ने एक बार फिर मिसाल कायम कर दी। नीदरलैंड्स के खिलाफ अपनी टीम की शानदार कारकर्दगी का जश्न। शायकीन ने ट्रैफिक सिग्नल सब्ज होते ही सड़क को खाली कर दिया। NCA लाहौर में वाइट बॉल कैंप जारी है, जिसके दौरान प्री सीज़न खिलाड़ियों के फिटनेस टेस्ट किए गए। प्लेयर्स ने मुख्तलिफ ड्रिल्स में हिस्सा लिया और इस दौरान उन्होंने मुतादिद टास्क भी मुकम्मल किए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स में बड़ी तब्दीलियों का ऐलान कर दिया है। खिलाड़ियों के लिए 5 वाज़ेह फॉर्मेट ट्रैक से मुतारिफ करवा दिए गए हैं। ट्रैक ए में टेस्ट स्पेशलिस्ट खिलाड़ी शामिल होंगे। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स के हुसूल के लिए खिलाड़ियों की डोमेस्टिक क्रिकेट में शिरकत को लाजमी करार दिया गया है। PCB के क्रिकेटर्स के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स में इनकलाबी तब्दीलियों का ऐलान। रिवायती कैटेगरीज की जगह 5 फॉर्मेट ट्रैक्स मुताबिक। नए निज़ाम के तहत ट्रैक ए में रेड बॉल स्पेशलिस्ट खिलाड़ी शामिल होंगे। ट्रैक ए बी में टेस्ट और वनडे, ट्रैक BC में वनडे और T20, ट्रैक C में सिर्फ T20, जबकि ट्रैक D में डेवलपमेंट और इमर्जिंग क्रिकेटर्स शामिल होंगे। तर्जुमान PCB के मुताबिक हर खिलाड़ी को एक मखसूस फॉर्मेट के पाथवे से मुंसलिक किया जाएगा, जिसकी बुनियाद पर इसकी जिम्मेदारियां और कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। नए सिस्टम में टेस्ट क्रिकेट को खुसूसी अहमियत दी गई है, जबकि टेस्ट स्पेशलिस्ट खिलाड़ियों को पहली बार गैर मुल्की फर्स्ट क्लास लीग्स में खेलने की इजाजत भी दी जाएगी। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के हुसूल के लिए मेडिकल और फिटनेस टेस्ट पास करना और डोमेस्टिक क्रिकेट में शिरकत लाजमी होगा। नूर दस्तगीर बट ने उज़्बेकिस्तान में जलालुद्दीन स्वाड मुकाबला जीत लिया। नूर दस्तगीर बट ने 14 किलो वजनी तलवार 1 मिनट 49 सेकंड तक उठाकर गोल्ड मेडल हासिल कर लिया। नूर दस्तगीर बट ने कोरियाई हरीफ को शिकस्त देकर एजाज़ अपने नाम किया। मुनफरिद तर्ज के मुकाबलों में 20 से ज़ायद ममालिक के एथलीट्स ने हिस्सा लिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।